اب ہم آ جاتے اس کے اس کی طرف کہ مولا وہ کل یہ بات ہو رہی تھی کہ رب العالمین کہ اس باتوں کو سمجھنے کے لیے ایک چیز ایک حقیقت کو ہم اس طرح سمجھیں کہ بہت ساری چیزیں معدوم ہیں عدم اور آپ کو نظر آتا ہے حضرت مجدد الفانی صاحب لکھتے ہیں اس بات کو اے میرے بیٹے دنیا آزمائش اور ابتلا کا مقام ہے دیکھنے میں شیریں اور تراوت و تازگی کا خیال آتا ہے اس کا باطن سراسر خراب اور ابتر ہے اس کا معاملہ اپنے طالبوں کے ساتھ اس گندگی اور غلازت کے ساتھ کہ جس قدر تم برا خیال کر سکتے ہو اس سے بھی بدتر ہے اس کا گرفتار مجنون اور فریب خوردہ ہے جو اس کے ظاہر پر فریفتہ ہو گیا اور نقصان ابدی کے ساتھ داغدار ہو گیا سرور کائنات حبیب رب العالمین علیہ علیہ سلاۃ علی و تحیات نے فرمایا الدنیا والآخرت اللہ درتان در یعنی دنیا اور آخرت دو سوکنوں کی طرح ہے اگر ایک راضی ہوتی ہے تو دوسری ناراض ہو جاتی ہے اے بیٹے تو کچھ جانتا ہے کہ دنیا کیا چیز ہے دنیا وہ چیز ہے جو تجھے خدا تعالیٰ سے دور کر دیتی ہے لہذا بیوی اولاد مال جا سرداری اور لا واللہب اور لایانی یعنی، بے معنی چیزوں میں اشتغال سب دنیا میں داخل ہے اگر خدا سے دور کر دی اب یہاں پر وہ دنیا کا اتنا تو ہم نے دنیا کا آپ کو بول دیا اب تھوڑا سا اس کو ہم اس پر لیاتے ہیں کہ حقیقت کیا ہے دنیا کے اندر اب اس میں ہم دو لذتوں کو ڈھونڈتے ہیں اس طرح سے ایک ہمارے روحانی لذت ہے اور ایک ہماری جسمانی لذت ہے دنیا کے لذت اور اس کا علم دو قسم کا ہے جب آپ اس دنیا میں آتے ہیں تو یا آپ غم ہوتا ہے یا خوشی ہوتی ہے تو روحانی اور جسمانی ہر وہ چیز جس میں جسم کے لیے لذت ہے روح کے لیے اس میں تکلیف ہے سمجھا رہا ہے روح کے لیے اس میں تکلیف ہے جس سے بدن کو تکلیف پہنچے روح کو اسی لذت حاصل ہوتی اور جب جسم کو تکلیف پہنچتی ہے اللہ نے نظام حق راستے کا ایسا رکھا ہوا ہے حقیقت اس دنیا کا اب ادھر نہ جائے ظاہری چیزوں کو سر ہٹ کر کے وہ جو رب العالمین نے بنایا نظام کے بارے میں بات کر رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس طرح نظام رکھا ہوا ہے کہ جسمانی نفسانی تکلیفوں سے روح کو سکون خوشی ملتی ہے اور روحانی اور جسمانی اس سے آسائشوں سے روح کو تکلیف ملتی ہے اب اس کو تھوڑا سا آگے کھولیں گے اور جس سے بدن کو تکلیف پہنچے روح کو اسی لذت حاصل ہوتی ہے اور جسم ایک دوسری کی نقیز ہے اور اور اس جہان میں کہ روح جسم کے مقام میں نزول کر چکا ہے دوبارہ پڑھو اور اس جہان میں کہ روح جسم کے مقام میں نزول کر چکا ہے وہاں سے وہ آیا اور جسم کے اندر آ گیا ٹھیک ہے اب یہ بیچارہ ادھر ہو گیا قید خانے میں اور جسم و جسمانیات کا گرفتار ہو چکا ہے اب روح پر جسمانیات اور عالم خلق اس کے اوپر غالب آ گیا ٹھیک جسم کی حکم میں ہو چکا ہے اب یہ روح کا اس کا نہیں ہے وہ اس نے رنگ اختیار کر لیا اس نے طبیعت اختیار کر لیا نفس کے مطابعات کا یہ مرتبہ عوام کل انام کا ہے یہ ان لوگوں کا مرتبہ ہے کہ جو عام لوگ ہیں کہ جو حیوانات سے بھی بدتر ہے کل انام ہے یہ انوائیوں کے طرح ہے جو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ السَّافِلِينَ وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونِ وَالطُورِ سِنِينَ وَهَادَ الْبَلَدِ الْأَمِينَ لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيم ثم مرد نہ اسفل صافلین ہم نے تاترین کم جگہ میں تو یہ کم جگہ کیا ہے جب وہ ہمارے نفس میں آ کر کے گرا جس طرح یوسف علیہ السلام آ کر کے کوئے میں گرا تو اس وقت اسفل صافلین بہت تاریخ تنگ بے آرام جگہ تھی اس کے لیے حسن جب، جمال کمال اور وہ کیا تھا یوسف تھا لیکن وہ گر گیا تھا کوئے میں تو جب روح آپ کے اندر آ گئی تو آپ یہ سمجھ لو کہ نورانی یوسف اور مقام والا چیز اور جو اللہ کے عالم امر سے ہے من امر ربی ہے اور اللہ نے فرمایا روح میں اس میں پوکوں گا اپنی روح وہ کدھر آ گیا وہ اسفل السافلین میں آ گیا بہت گندی جگہ تنگ جگہ اور اس میں آ انہیں کے احال پر صادق آتی ہزار بار افسوس اگر روح اس کی گرفتاری سے نجات حاصل کر کے اپنے وطن اصلی کی طرف رجوع نہ کرے پائے آخر آدم استو آدمی گشت محروم از مقام محرمی وہاں وہ محرم تھا عزت والا تھا اور جب اس میں رکھا گیا تو فرشتوں سے بھی کھا گیا کہ اس کا سجدہ کرو کہ یہ بہت کرم نہ بہت ہم نے اس کو عزت دے دی تو ان آدم کا جو, جو, جو قدر ہے جو عزت ہے تو اس کو رکھا گیا اس جگہ کے اوپر اور اس کو اب اگر اس نے گرنا گردت باز مسکن زین سفر نیست ازو ہی چکس محروم تر اگر انسان کے جس جسم کے اندر روح کو نہ پہچانا گیا یا اس کو قدر نہیں کیا گیا اب آپ کا یہ سوال ادھر آتا ہے کہ جب میں یہ دنیاوی کاموں کھاتا ہوں تو روح بھی خوش ہوتا ہے تو یہ کیا وجہ ہے آخری مرتبہ آدم کا ہے اور آدمی محرم رازونے ہونے کے مقام سے محروم ہو چکا ہے اور یہ مسکین انسان اگر اس سفر مشغول مخلوقات یہ جو سفر زندگی کیسے شروع کیا ہوئے آج یہ کروں گا آج یہ کروں گا اس کے پاس ٹائم نہیں ہے اس کام کے لیے تو اگر یہ اس سفر سے واپس نہ آیا تو حالانکہ ابدی میں گیا وہ اگر اس سفر یعنی مشغولی مخلوقات سے واپس نہ لوٹا تو اس سے زیادہ محروم اور کوئی شہر